अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रियाज आजिज़ और प्रोग्राम है एक्सक्लूसिव विद रियाज आजिज़। नाज़रीन, आज बात करेंगे तोशाखाना के हवाले से अहम तरीन मौजू है इस मुल्क में इस वक्त, जिसमें इमरान खान की नाअहली के इम्कानात मौजूद हैं। इस तोशाखाना केस के हवाले से जो रूह रवां हैं इस केस के, जिन्होंने इस पूरी स्टोरी पे काम किया और उस वक्त किया जब इमरान खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे, और उन्होंने बड़ी कोशिश की कि ये मामलात बाहर ना निकलें, लेकिन राना अबरार खालिद ने अपनी पूरी तनदेही से काम किया स्टोरी पर। बहुत सारे थ्रेट्स का भी सामना करना पड़ा और बहुत सारे मसाइल का भी सामना करना पड़ा, अपना कई चैनल से अपना रोज़गार से भी हाथ धोना पड़ा, लेकिन उसके बावजूद वो कमिटेड रहे, वो स्टोरी पे काम करते रहे। जैसे ही इमरान खान का दौर हुकूमत ख़त्म हुआ, वैसे ही ये स्टोरी मंजर आम पर आ गई और अब इसमें नई नई डेवलपमेंट्स आ रही हैं। अब ये पता चल रहा है कि ये मामला करोड़ों का नहीं बल्कि अरबों रुपए का है। मैं इस वक्त राना अबरार खालिद के साथ मौजूद हूँ और इनसे हम बात करते हैं कि इसमें मज़ीद डेवलपमेंट क्या हो रही है और इनको किस किस्म के मसाइल का सामना रहा जब ये स्टोरी पे काम कर रहे थे। अस्सलाम वालेकुम जनाब राना अबरार खालिद साहब। सब कैसे हैं? जी अल्लाह करम। राना साहब फरमाइए, क्या मसाइल आपको दरपेश रहे? पहले तो मैं थोड़ा सा अपने नाज़रीन को बताना चाहता हूँ कि जब आप स्टोरी पे काम कर रहे थे तो किस किस्म के मसाइल आपको दरपेश रहे? आप सीनियर साहब ही हैं, आप जानते हैं कि जब बंदा कोई ऐसी स्टोरी कर रहा होता है, जब एक रिपोर्टर, तो उसको बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है। वो यूँ कि ये 2-2.5 साल की एक स्ट्रगल है इंफॉर्मेशन लेने की। इमरान खान ने गैर मुल्की दौरों के दौरान गैर मुल्की सरबराहान से मिलने वाले ताइफ के साथ क्या सलूक किया। तो उस हवाले से ये नवंबर 2020 की बात है कि मेरे सोर्सेज ने मुझे बताया कि इमरान खान ने गैर मुल्की दौरों में मिलने वाले तहफ़ बेचे हैं। जब मुझे ये पता चला कि इमरान खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे, वज़ीर आज़म ने तहफ़ बेचे हैं दूसरे मुल्कों के सरबराहान में जो उनको दिए थे, तो ये मेरे लिए चंबे की बात थी बड़ी, और मैं हैरान रह गया। मेरे लिए बिलीवेबल नहीं था। तहफ़ लिए तो जरूर है, रिटेन किए हैं, लेकिन उन्होंने आगे तो जाते हैं, लेना तो एक रूटीन प्रैक्टिस है। तो आज तक जितने भी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, सदर और दीगर ओहदेदार गुजरे हैं, उनको हमेशा ये रूटीन है कि कोई भी वज़ीर आज़म सदर जब किसी मुल्क का दौरा करता है तो उनको तहफ़ पेश किए जाते हैं। और जब पाकिस्तान का कोई सदर वज़ीर आज़म दौरे पर आता है तो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की तरफ से या सदर मुमलिकत की तरफ से तहफ़ पेश किए जाते हैं। और हर मुल्क के अंदर एक कमोबेश एक कानून मौजूद है, कानून भी मौजूद है कि जो तोहफा वसूल करने वाला है, रेसिपिएंट जिसको कहते हैं, वो कुछ रकम देकर एक हिस्सा उसकी कीमत का अदा करके, कहीं पर ज्यादा है किसी मुल्क में कम है, तो वो तोहफा ले सकता है। लेकिन उसके पीछे जो रेशनल है वो ये है कि ले सकने का मतलब है कि वो रिटेन करता है। उसके पीछे जो रेशनल है या रूल्स भी हैं इसके रिटेन के, कि वो एक एप्लीकेशन देता है, तोशाखाना हो या कोई और नाम से कोई सेक्शन हो उस मुल्क में, तो उसको एप्लीकेशन देता है कि ये तोहफा मुझे फलां डिग्नेटरी ने दिया, फलां शख्सियत ने दिया और मेरे लिए ये यादगार की हैसियत रखता है, मैं इसको अपने पास बतौर यादगार रखना चाहता हूँ। जब स्टोरी पे आप काम कर रहे थे तो आपको अंदाजा था कि ये इतनी बड़ी स्टोरी बन जाएगी जितनी बड़ी इस वक्त है, और जिस तरीके की अरबों रुपए का ये मामला है, इस वक्त तो करोड़ों की बात हो रही है। अमाउंट के हवाले से तो मेरे अंदाजे भी तब्दील होते रहे, लेकिन इसकी संगीनी के हवाले से मुझे पहले दिन ही अंदाजा हो गया कि मुल्क का वजीर आजम किसी दूसरे मुल्क के सरबराह के दिए हुए तोहफे भला बेच भी सकता है। वो तो कहते हैं मेरी मर्जी, मेरा तोहफा मेरी मर्जी, मेरी घड़ी मेरी मर्जी, मैंने बेच दी। पहली तो बात ये है कि यही इमरान खान साहब है, इन्होंने ये नारा कॉपी किया है या इनहेरिट किया है या इंस्पायर होकर अब जो है ना मजबूरी में जो है मरता ना क्या करता के मसदाक, कि कल तक तो इस नारे को बेहयाई और फाशी उरियानी कहते रहे कि जी मेरा जिस्म मेरी मर्जी। अब ये बताएं कि क्या इन्होंने ये नारा अडॉप्ट कर लिया है? तो फिर ये स्टेटमेंट तो देना, उन खवातीन को तो खुशखबरी मिले कि उनका नारा इमरान खान ने अडॉप्ट कर लिया है, और जब वो वजीर आजम बनेंगे कभी दोबारा तो इस पर कानून साजी करेंगे कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी। अच्छा ये बताइए कि आपको किस किस्म के थ्रेट्स का सामना करना पड़ा? नवंबर 2020 में
जब मैंने अपने सोर्सेज की दी हुई इंफॉर्मेशन को रीचेक किया, डबल चेक किया, बल्कि दोस्तों से मैंने मशवरा भी किया, पूछा कि जो सीनियर साथी है, इवन के मैंने ज़ियाउद्दीन साहब से कंसल्ट किया था, मरहूम, हाँ, बहुत बड़े साथी थे पाकिस्तान के, सबके उस्ताद थे, तो उन्होंने कहा कि यार मेरी यादाश्त में ऐसी कोई चीज नहीं है कि किसी वजीर आजम या सदर ने तोहफा बेचा हो। तो मुझे कहते हैं कि अगर ऐसा है तो ये बहुत बड़ी स्टोरी है। मैंने कहा सर लगती तो बहुत बड़ी स्टोरी है। उसने कहा आप पाकिस्तान को हिला देगी ये स्टोरी। तो मैंने कहा ठीक है, इस पर काम करते हैं। तो फिर ये हुआ कि मैंने सोर्सेस की इंफॉर्मेशन और कुछ प्रूफ थे पार्शल मेरे पास, बेचने के हवाले से प्रूफ थे, तो उनके ऊपर स्टोरी देने की बजाय मैंने सोचा कि राइट टू इंफॉर्मेशन का हक जो हर पाकिस्तानी शहरी को हासिल है, राइट ऑफ एक्सेस टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2017 के तहत, वो इस्तेमाल किया जाए। मैंने एक आरटीआई रिक्वेस्ट जनरेट की और सेक्रेटरी कैबिनेट डिवीजन को भिजवा दी, जिसमें मैंने 5 सवाल पूछे थे। उसमें ये था, पहला सवाल ये था कि 18 अगस्त 2018 जिस दिन इमरान खान ने वजीर आजम का हलफ लिया था, उससे लेकर 31 अक्टूबर 2020 तक, ये 23 नवंबर 2020 को मैं भेज रहा हूं, इमरान खान को गैर मुल्की दौरों के दौरान कितने गिफ्ट मिले हैं और क्या क्या गिफ्ट मिले हैं। नंबर 2 सवाल ये था कि इमरान खान को जो गिफ्ट गैर मुल्की दौरों के दौरान मिले हैं उनकी डिटेल डिस्क्रिप्शन, डिटेल स्पेसिफिकेशन क्या है। इन केस ऑफ व्हीकल इंजन नंबर बताया जाए, इन केस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स EMI नंबर बताया जाए। सवाल नंबर 3 ये था कि जो तोहफे इमरान खान को गैर मुल्की दौरों में मिले हैं इस मुद्दत के दौरान, उनमें से कितने इमरान खान ने बतौर वजीर आजम, बतौर रेसिपिएंट एज पर रूल रिटेन करके वो अपने घर ले गए हैं, और कितने तोहफे तोशा खाना में जमा कराए गए जिनका बाद में ऑक्शन होता है। चौथा सवाल मेरा ये था कि इमरान खान ने जो तोहफे रिटेन किए हैं एज पर रूल, उनकी कितनी पेमेंट की है, अलग अलग तोहफे के हिसाब से बताया जाए। 5वां और आखिरी सवाल यह था कि इमरान खान ने जो तोहफे तोशा खाना से रिटेन किए हैं उनकी जो पेमेंट हुई है वो किस अकाउंट से हुई है। मैंने अकाउंट नंबर, अकाउंट टाइटल, अकाउंट होल्डर का नाम, बैंक का नाम और ब्रांच का नाम पूछा, क्योंकि मेरे सोर्सेस की इंफॉर्मेशन के मुताबिक जो मामूली फीस पे की गई वो भी इमरान खान के अकाउंट से पे नहीं हुई या उनका नाम का पे ऑर्डर नहीं दिया गया। तो ये इस हवाले से मैंने ये आरटीआई भिजवा दी। कानून के मुताबिक हर सरकारी डिपार्टमेंट का हेड पाबंद है कि 10 दिन के अंदर एप्लीकेंट को मतलूबा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दे या फिर ऑब्जेक्शन लगाए कि ये इंफॉर्मेशन हम नहीं दे सकते। मगर मुझे कोई जवाब ही नहीं आया सेक्रेटरी कैबिनेट डिवीजन की तरफ से। तब मैंने पाकिस्तान इंफॉर्मेशन कमीशन में एज पर लॉ अपील की, और उन्होंने ये मैंने अपील की थी दिसंबर में, और 27 जनवरी 2021 को उन्होंने फैसला सुना दिया मेरे हक में और ऑर्डर किया सेक्रेटरी कैबिनेट डिवीजन और इंचार्ज तोशा खाना को के 7 दिन के अंदर मतलूबा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाए। मगर उसके ऊपर भी अमल दरामद नहीं हुआ। यहाँ तक तो उस वक्त तो उनकी हुकूमत थी ना, वो अपनी मर्जी के मामला। जी जी बिल्कुल, आप दुरुस्त कह रहे हैं। यहाँ तक तो कोई थ्रेट वगैरह नहीं आए। उन्होंने समझा, अंडर एस्टिमेट किया कि क्या पता है कौन है यार कौन नहीं है, 2 टक्का का साहब जिस तरह कहा जाता है क्या कर लेगा। अच्छा, मैं मुसलसल उसको परसू करता रहा। मैंने इस दौरान फरवरी, मार्च और अप्रैल में मुख्तलिफ औकात में दौरान कोरोना भी आ गया था, तो मैंने 3 एप्लीकेशन जमा करवाई पाकिस्तान इंफॉर्मेशन कमीशन में उस ऑर्डर पर अमल दरामद के लिए। तो हर एप्लीकेशन को जायजा लेकर पाकिस्तान इंफॉर्मेशन कमीशन की तरफ से एक शॉर्ट ऑर्डर जारी किया गया कि ये फौरी तौर पर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाए। तो हुआ ये कि अप्रैल के एंड में सेक्रेटरी कैबिनेट डिवीजन की तरफ से पाकिस्तान इंफॉर्मेशन कमीशन को एक लेटर मौसूल हुआ जिसमें उन्होंने क्लियर कट कहा कि हम ये इंफॉर्मेशन आपको नहीं दे सकते। अच्छा, डिनाई कर दिया। तब मैंने राइट ऑफ एक्सेस टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2017 के तहत उसके सेक्शन 20 के तहत पाकिस्तान इंफॉर्मेशन कमीशन में तौहीन अदालत की दरखास्त जमा करवाई सेक्रेटरी कैबिनेट डिवीजन और डिप्टी सेक्रेटरी इंचार्ज तोशा खाना के खिलाफ, और जून में उसका शोकाज नोटिस जारी हुआ 8 जुलाई 2021 के लिए। तो यहाँ पर जब मैंने तौहीन अदालत की दरखास्त जमा करवाई तो यहाँ पर फिर जो है मेरे खिलाफ मुख्तलिफ सख्तियों का दौर शुरू हुआ। अच्छा,
ہاں البتہ جب میں پروسیس انیشیٹ کیا تھا تو اس وقت گورنمنٹ نے یہ کیا تھا کہ میں اردو اخبار میں کام کرتا تھا اور ایز اے سینئر رپورٹر اچھی سیلری پیکج بھی اچھا تھا، تو وہاں سے میری جاب انہوں نے ختم کروائی تھی، اس سے پہلے یہ ہو چکا تھا۔ لیکن اصل جو انتقامی کارروائیاں ہیں یا سختیاں ہیں اس وقت شروع ہوا جب میں نے توہین عدالت کی درخواست جمع کروائی، شوکاز نوٹس جاری ہوا ڈپٹی سیکرٹری، تو وہ سیدھا کمشنر کے پاس چلا گیا، اس نے بہانہ بنایا کہ سر میں آ گیا ہوں اور ایسا ہے کہ یہ مطلوبہ انفارمیشن ہے۔ اس نے ایک لفافہ پکڑایا، ٹیبل پر رکھا اور کہا کہ پرائم منسٹر سیکریٹریٹ میں اہم میٹنگ ہے، میں نے اس میں جانا ہے، میری حاضری لگا دیں اور اس معاملے کو ختم کر دیں، میں انفارمیشن پرووائڈ کر رہا ہوں۔ وہ چلا گیا، میں جب پہنچا تو مجھے پاکستان انفارمیشن کمیشن کا سٹاف نے کہا مبارک ہو آپ کی انفارمیشن آئی ہوئی ہے۔ میں نے کہا مجھے دکھائیں، تو میں کمشنر صاحب کے کمرے میں گیا، انفارمیشن کمشنر کے، تو انہوں نے مجھے کہا کہ یہ انفارمیشن ہے آپ کی۔ میں نے جب وہ انویلپ کھولا تو اس میں ردی کاغذ تھے۔ اچھا، ردی کاغذ تھے اس میں۔ اچھا، ہاں، اس کو مکمل اسٹیپلر لگا کر بند کیا ہوا تھا اس نے۔ تو میں نے دیکھا ردی کاغذ ہے، میں نے اسی وقت اپلیکیشن لکھی کہ یہ دھوکہ دہی کی گئی ہے کمیشن کے ساتھ اور توہین عدالت کی کارروائی کے اوپر فیصلہ سنایا جائے۔ بڑا چینل ہے وہ جوائن کیا تھا ایز اے سینئر رپورٹر۔ ابھی مجھے تیسرا دن تھا تو مجھے کال آ گئی کہ آپ کو سی او صاحب بلا رہے ہیں۔ میں چلا گیا تو انہوں نے کہا کہ سوری میں آپ کو مزید کنٹینیو نہیں کرنے دے سکتا کیونکہ مجھے پرائم منسٹر آفس سے بہت پریشر ہے۔ اچھا، جی میں آپ کو افورڈ نہیں کر سکتا۔ تو انہوں نے مجھے 1 مہینے کی سیلری دی، میں نے کہا تھینک یو سر، آپ نے مجھے عزت سے بلایا، بٹھایا، چائے پلائی، کافی 3 دن کام کیا، 1 مہینے کی سیلری، 1 مہینے کی سیلری بھی دے دی۔ ابھی تو میرا اپائنٹمنٹ لیٹر جاری نہیں ہوا تھا، لہٰذا میں کیا کر سکتا ہوں۔ پاکستان انفارمیشن کمیشن پینلٹی سنانے والا تھا تو گورنمنٹ آف پاکستان فیڈرل گورنمنٹ اٹارنی جنرل کے ذریعے ایک ریٹ پٹیشن لے کر اسلام آباد ہائی کورٹ چلی گئی جس میں پاکستان انفارمیشن کمیشن کے جنوری کے فیصلے کو چیلنج کیا گیا تھا اور ساتھ میں اسٹے کی حکم امتناعی کی اپلیکیشن بھی تھی۔ تو کورٹ نے حکم امتناعی کی اپلیکیشن کے اوپر کوئی آرڈر نہیں لیا اور ریٹ پٹیشن سماعت کے لیے منظور کر لی، تو اس کی پھر سماعت ہوتی رہی، جو بہت سارے لوگ آپ کے ناظرین بھی جانتے ہیں کہ مختلف ریمارکس بھی آتے رہے جج صاحب کی طرف سے۔ نون لیگ کی طرف سے، پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے کچھ سپورٹ نہیں ملی آپ کو؟ کیونکہ یہ تو معاملہ ان کے حق میں 100% ان کے حق میں جاتا ہے۔ دیکھیں جس کے بھی حق میں جاتا ہو، ہم تو بطور جرنلسٹ دیکھتے ہیں کہ اس خبر کی اہمیت کتنی ہے، کیا یہ خبر ہے، پہلی بات تو یہ کہ کیا یہ خبر ہے، اس خبر کی اہمیت کتنی ہے۔ ہم نے اس کے کانسیکوینسز کی طرف نہیں جانا ہوتا کیونکہ کانسیکوینسز ہر خبر کے ہوتے ہیں، کسی کے حق میں جا رہی ہوتی ہے، کسی کے خلاف جا رہی ہوتی ہے۔ اگر ہم یہ سوچنے لگ جائیں تو پھر کوئی بھی خبر نہیں دے سکتے ہیں۔ تو بلا شبہ اس وقت کی اپوزیشن کے لیے یہ گڈ نیوز تھی شاید، اور اس وقت کی حکومت کے لیے بیڈ نیوز تھی۔ تو اس دوران یہ ہوا، اب تو پلوں کے نیچے سے بہت پانی گزر گیا نا، اب بھی انہوں نے کوئی رابطہ نہیں کیا حکومت میں۔ اس دوران یہ ہوا تھا جب کیس ہائی کورٹ میں تھا تو مجھے پی ایم ایل این کی طرف سے اور پاکستان پیپل پارٹی کی طرف سے لائر کی خدمات آفر کی گئی تھی، اچھا، بیسٹ لائرز کی۔ تو میں نے ان کو انتہائی سمائل کے ساتھ مطلب تھینکس کہہ دیا تھا۔ میں نے کہا کہ آپ کا بہت شکریہ، میں اپنا لائر میرے پاس تھا، میرا دوست ہے اور میرے لیے قابل اعتماد ہے، میں بغیر فیس کے ہی وہ میرا کیس لڑتے رہے، اب بھی لڑ رہے ہیں۔ تو اس کے بعد یہ ہے کہ مجھے حکومت کی طرف سے، موجودہ حکومت جب آ گئی تو اس کی طرف سے یا کسی بھی طرف سے ایسا کوئی بھی رابطہ نہیں کیا گیا۔ اس وقت سے ابھی تک جاب لیس ہیں؟ جی، سب کچھ ماشاءاللہ، اب تو آپ فیم ہیں، اب تو آپ انٹرنیشنلی فیم ہو گئے۔ جی بالکل، لیکن وہ میری شہرت خراب ہے کہ یہ جو ہے کسی ایجنڈے پر نہیں چلتا اور پھر نہیں چھپے گی خبر تو میں چھوڑ دیتا ہوتا ہوں، اسی وقت میں ریزائن کر دیتا ہوں۔ تو میں یہ وہ پاکستان کا جو سب سے بڑا جرنلسٹ ہے جس کا پروگرام بند ہو گیا تھا ایک چینل پر، میں اس کی طرح نہیں کرتا کہ انٹرویو 2 منٹ چلے اور بند کر دیا جائے تو پھر بھی میں نوکری کرتا رہوں۔ میں سمجھتا ہوں جرنلسٹ کی یہ اسٹرینتھ نہیں ہے، ہی از امپلائی۔ اگر آپ جرنلسٹ ہیں تو آپ کی سٹوری نہیں چلی، آپ کا انٹرویو نہیں چلا، چاہے چلتا ہوا روک دیا گیا، تو دوسرے دن آپ کو وہاں پر اس آفس میں جانا زیب ہی نہیں دیتا۔ پی ایم آفس میں
मीटिंग हुई है, मुझे बुलाया गया था, प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू पीएम और पीएम इमरान खान भी मौजूद थे। तो प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने कहा कि ये मामला आप एट एनी कास्ट खत्म करवाएं। मुझे वो सेक्रेटरी कैमरे कहते हैं कि आप मेरे छोटे भाई हो, मैं हमेशा आपके साथ ताउन किया है, तो आप ये ताउन करें कि बराए मेहरबानी अपनी एप्लीकेशन विथड्रा कर ले और आप जो मांगोगे मैं आपको दिलवा दूंगा। अच्छा जी, ये गवर्नमेंट ऑफ इमरानिया गवर्नमेंट जी जी कैबिनेट सेक्रेटरी अहमद नवाज सुखेरा इमरानिया गवर्नमेंट की तरफ से आपको ऑफर किया? जी जी। तो मैंने उनको कहा कि सुखेरा साहब आप बड़े भाई हैं, मैं आपकी रेस्पेक्ट करता हूं, लेकिन ताउन मैंने बेशक मांगा है, हर जर्नलिस्ट मांगता है, कोई भी खबर चाहिए, इंफॉर्मेशन खबर के बारे में, डॉक्यूमेंट या रेस्पॉन्स चाहिए, आप मेरे साथ कोऑपरेट करते रहे इस मामले में। लेकिन मेरी भी एक रिक्वेस्ट है कि आप ऐसा करें कि इस फाइल की कॉपी, इमरान खान के ताइफ की फाइल की कॉपी, एक फोटो कॉपी मुझे दे दें ऑफ द रिकॉर्ड, मैं सोर्स को हिडन रखूंगा। अच्छा राना साहब, ये हो गया सारा मामला, फिर आपको थ्रेड्स भी आ गया, उसके बाद अब मामला बहुत बदल गए। गुज़िश्ता रोज अता तावर ने भी एक ज़बरदस्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उन्होंने कहा है कि अरबों रुपए के तहफ़ जो हैं वो तोशा खाने से निकाले गए, उनकी वाइफ के ऊपर उन्होंने इल्ज़ाम लगाया। तो अब सूरत हाल क्या है, अब आप कहाँ खड़े हैं इस स्टोरी के हवाले से वो बताइए। कितनी सपोर्ट आपको जर्नलिस्टों की तरफ से मिली है और कितनी जो थ्रेट्स जब थे आपको, और आज इस स्टोरी की क्या पोजीशन है? क्योंकि इलेक्शन कमीशन की तरफ से तो फैसला दे दिया गया, लेकिन वो फैसला कहीं जाके रुक गया, तो अब इस पे कोई डेवलपमेंट हो सकती है? जी, मैं आपको पहले बताऊं कि इलेक्शन कमीशन का फैसला नहीं रुका है। अदालत की तरफ से एक पार्शल हुक्म इम्तनाई जारी हुआ हाई कोर्ट की तरफ से, जिसमें ये सिर्फ इमरान खान की जो खाली होने वाली सीट है मियां वाली से, उस पर बाई इलेक्शन रोका गया। इमरान खान आज भी नाअहल है, उसकी नाअहली को किसी कोर्ट ने खत्म नहीं किया है। इसको मैं क्लियर कर दूं कि इमरान खान टिल नेक्स्ट इलेक्शन इस टेन्योर के लिए नाअहल है, और बाकी फौजदारी केस वो तो जाहिर है, वो तो समाज सीट भी खत्म हो गई है, जो जिस सीट फौजदारी केस की समाज शुरू हो गई है डिस्ट्रिक्ट। लेकिन मैं तो उसके आखिरी मराहिल तक पहुंचने की बात कर रहा हूँ ना, कि रुकावट है, कहीं रुक गया जाके मामला। हाँ, रुकता भी रहता है, इसमें कोई शुबा नहीं कि जब पहले ये चीजें कुछ सामने आई थी तो हमारा ख्याल था कि ये 50 से 60 करोड़ का मामला है, लेकिन फिर कुछ और चीजें अनफोल्ड हो गई। मैं हमेशा कहता रहा ये बहुत बड़ा मामला है, ये आहिस्ता आहिस्ता इसकी परतें खुलेगी। तो उसको डायमंड रिंग नहीं लिखा गया, हालांकि उसके ऊपर 7.5 कैरेट का डायमंड लगा हुआ था, उसको नहीं लिखा गया, बल्कि गोल्ड रिंग लिखा गया या सिल्वर रिंग लिखा गया। वही तो मैं बात कर रहा हूं कि अब तो इसमें इतनी डेवलपमेंट हो गई, उनकी इमरान खान की बेगम की बहुत सारी ऑडियोज भी आ गई है, अब गुज़िश्ता रोज भी एक ऑडियो आई है, तो इसमें बहुत डेवलपमेंट हो गई है, लेकिन ये किसी मंतकी अंजाम की तरफ बढ़ता नजर आ रहा है आपको? मुझे क्योंकि देखिए अभी भी कुछ फोर्सेस इमरान खान को सपोर्ट कर रही है ना, अदलिया में भी और एस्टेब्लिशमेंट में भी, ये तो तयशुदा बात है। बिल्कुल। तो अब मुझे बताइए इस सूरत हाल में क्या इस बात का इम्कान है कि ये किसी इमरान खान आज भी लाडला है एस्टेब्लिशमेंट का, क्योंकि आप जानते हैं कि इसने वो बयानिया पाकिस्तान में दिया जो एस्टेब्लिशमेंट के दिफा में था। पाकिस्तान में एक पॉपुलर बयानिया चला आ रहा था बहुत अयूब खान के दौर से कि पाकिस्तान की मुआशी तबाही की जिम्मेदार फौजी डिक्टेटरशिप्स हैं या उनका बिलवास्ता इक़दार में मदाखलत है। ये एक मतलब हर आदमी आमो खास इस बात के ऊपर यकीन रखता था। शट एंड क्लोज केस है, ये ब्लैक एंड व्हाइट मामला है, इसमें कोई एम्बिग्विटी नहीं है। आप देख नहीं रहे कि आहिस्ता आहिस्ता जो चीजें अनफोल्ड हो रही है। मैंने इमरान खान को परसों एक ओपन लेटर भेजा है, जो उनका रिसेंट बयान था कि ये मेरी घड़ी के पीछे पड़े हुए हैं, मेरी घड़ी है, मैं बेचूं या जो करूं, मेरी घड़ी मेरी मर्जी। तो उसके ऊपर मैंने ओपन लेटर लिखा है और इमरान खान को मैंने बताया है कि जनाब आपने 12 खिलाफ वर्जियां की है कानून और रूल्स की। वो लेटर रोजनामा जंग में जनाब सलीम साफी के कॉलम में छपा है। अच्छा। और फिर उसके बाद वही अखबार जो है वो मैंने पोस्ट किया इमरान खान के घर के एड्रेस के ऊपर, कोरियर किया मैंने। तो उसमें मैंने बताया है कि आपकी घड़ी नहीं है जनाब, ये घड़ी मोहम्मद बिन सलमान क्राउन प्रिंस सऊदी अरब की थी। अच्छा, इसमें एक सवाल पाकिस्तान को गिफ्ट की राना, ये एक सवाल बड़ा अहम है जो पीटीआई के लोगों की तरफ से भी उठाया जा रहा है और वैसे भी इसको आम फहम लोग भी इसको उठा रहे हैं सवाल को, कि
کیا اتنے مہنگے تحفے جو بتائے جا رہے ہیں، کیا ملکوں کے سربراہان اتنے مہنگے تحفے ہر ایک کو دیتے رہتے ہیں؟ ان کی روٹین ہے کہ اتنے مہنگے تحفے، اربوں روپے کے تحفے وہ دے دیتے ہیں لیکن $2 ارب پاکستان کو نہیں دے رہے؟ تو یہ بھی تو ایک سوال ہے نا کہ کیا واقعی ان کی قیمت اتنی ہے کہ جتنی بتائی جا رہی ہے؟ طائف کی اتنی قیمت ہے؟ جہاں تک سوال کا دوسرا حصہ ہے آپ کا، یہ زیادہ امپارٹنٹ ہے. اسی لیے میں نے کل بھی کہا کہ ابھی تک یہ معاملہ 55% انفولڈ ہوا ہے، ابھی بھی یہ 50% رہتا ہے یہ معاملہ. اور اس کا اہم پارٹ یہ ہے کہ یہ تحفے آخر اتنے مہنگے تحفے دیے کیوں گئے؟ ان طائف کے دینے کے پیچھے کیا وجہ تھی، کیا انٹینشن تھی؟ تو اس کے اوپر بھی کبھی پروب ہوگا. یہ ذرا مشکل ہے کیونکہ ہم نے قرضہ لینا ہے، ہم نے تیل ادھار پر لینا ہے، ہمارے 100 مسائل ہیں اور شاید حکومت ابھی اس کے اوپر سٹینڈ نہ لے سکے، ایسی کوئی انویسٹیگیشن. لیکن کبھی نہ کبھی اس کے اوپر بھی پروب ہوگا کہ آخر عمران خان نے کیا دے کر یہ تحفے لیے ہیں، اتنے قیمتی تحفے. حالانکہ دوسرے ملکوں میں اتنے قیمتی تحفے نہیں ہوتے، ہمیشہ بھی اتنے قیمتی تحفے پاکستان کے سربراہان کو نہیں ملتے. میں آپ کو بتاؤں کہ چائنا جائے وزیر اعظم تو اس کے وفد میں شامل تمام لوگوں کو، چاہے صحافی بھی ہوں. اچھا، اس میں ایک اور امپورٹنٹ نکتا ہے کہ جتنی دفعہ وہ گئے اتنی دفعہ تحفے ملے. جی، اتنی دفعہ تحفے ملے اور اس سے بھی زیادہ مہنگے ملے، پہلے کے مقابلے میں اور زیادہ مہنگے تحفے ملے. تو چائنا میں جائے تو چائنا میں وفد کے تمام ارکان کو ایک ہی گفٹ دیا جاتا ہے اور وہ ہوتا ہے گرین ٹی کا کارٹن. ایک گرین ٹی کا کارٹن سب کو گفٹ پیش کر دیا جاتا ہے. یہ چائنا کی اسپیشلٹی، اسپیشل پروڈکٹ ہے. وہ اپنے ملک کو مطلب اس کے والے سے تعارف کروا رہے ہوتے ہیں آپ کے سامنے. تو مگر یہ کوشچن سب سے اہم ہے. ماضی میں ایک دور میں قیمتی تحائف نہیں دیے گئے بلکہ سعودی عرب کی طرف سے پاکستان کو $1.5 ارب بطور گفٹ دیے گئے تھے، ریاست کو دیے گئے تھے، جو قومی خزانے میں جمع ہوئے تھے. یہ نواز شریف کے دور میں ہوا تھا، یہ بھی ہوا ہے. لیکن عمران خان کے دور میں صرف تحائف ملے ہیں. آخر ایسا کیا وجہ ہے ایسی کہ پرسنل لیول پر یہ تحائف ملے ہیں اور پھر وہی تحائف انہوں نے اونے پونے داموں ریٹین کیے؟ میں جو 12 خلاف ورزیاں بتا رہا تھا کہ اس میں جو اپریزل ہے وہ جعلی اپریزل ہوا ہے، کسی بھی رول کو فالو نہیں کیا گیا بلکہ من مرضی کی قیمت لگا کر اس کا 20% پے کیا گیا. دسمبر 2018 میں حالانکہ عمران خان کی حکومت نے رولز بھی چینج کر دیے تھے اور ریٹرننگ فیس 20% کی بجائے 50% کرتی تھی بڑھا کر، مگر اس کے باوجود 2019 میں جو تحائف ملے وہ عمران خان نے 20% پیمنٹ کر کے ریٹین کیے ہیں اور 20% بھی انڈر پرائسنگ کا، انڈر ویلیو کا. بنی کلا میں ہر دورہ فیکس ہونے والا اس کا شیڈیول آنے کے سے پہلے ایک میٹنگ ہوتی تھی اور یہ لوگ بڑا انجوائے کرتے تھے، مزے لیتے تھے، ہنستے تھے، کہہ کے لگا رہے ہوتے تھے ہاں جی یہ جو دورہ آ رہا ہے اس میں جو گفٹ ملیں گے یہ گفٹ کون اٹھائے گا؟ مطلب جس طرح وہ بیوپاری کہتے ہیں یہ لاٹ کون اٹھائے گا؟ آکشن ہو گیا نا یہ تو. جی جی، یہ تو کھلا آکشن ہو گیا. جی جی، تحفوں کا ملنے سے پہلے آکشن. جی جی، ٹینٹیٹیو آکشن ہو گیا کہ یہ کون اٹھائے گا؟ ہاں جی بخاری صاحب، ہاں جی چودھری صاحب، ہاں جی فلانا صاحب آپ اٹھائیں گے. تو ان کی جو پیمنٹ ہے ریٹرننگ کی وہ آپ کریں گے اور اس کی مارکیٹنگ آپ کریں گے، بیچیں گے آپ، پھر ہمارا حصہ ہمیں دیں گے اپنے سے. جی جی، پھر وہ کئی حصے ہوتے تھے، ہر کسی کا ایک حصہ ہوتا تھا اور سب سے زیادہ حصہ عمران خان کا ہوتا تھا اور ان کی بیگم صاحبہ بھی اس میں انوالو ہوتی تھی. آپ نے آڈیو بھی سنی ہے اور وہ کیا کہہ رہی ہے کہ ایم ایس ہمارے اوپر ٹرسٹ کرتا ہے اور آپ فوٹو بنا رہے ہیں. آپ فوٹو بنا رہے ہیں. تو کیا یہ اس اچھا اس کا ڈینائل بھی نہیں آیا؟ ڈینائل بھی نہیں آیا. اس لائن کو آپ سوچا نہیں؟ یہ بہت امپورٹنٹ کیا ٹرسٹ کر رہا ہے ایم ایس ان کے اوپر؟ کیا ٹرسٹ کر رہا تھا ایم ایس کا مطلب ہے، میں آپ کے ناظرین کو بتا دوں، محمد بن سلمان. وہ جو اشارہ کر رہی ہے ان کی مراد ایم ایس سے محمد بن سلمان سعودی ولی عہد ہے. تو وہ کیا ٹرسٹ کر رہا تھا یہ سوال جو ہے. اچھا اس میں ایک سوال، میں دو سوال اور آپ سے کروں گا. ایک تو یہ کہ یہ ایک عمران خان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ سعودی عرب سے آخر میں ان کے تعلقات بہت زیادہ خراب ہو گئے تھے اور سعودی عرب کی وجہ سے، عمران خان کی وجہ سے سعودی عرب اور پاکستان کے تعلقات خراب ہو گئے. جی، تو اس کی کیا وجہ بنی ہے؟ کوئی نالج ہے آپ کو؟ اس کی وجہ یہی بنی ہے کہ جب یہ تحائف بیچے گئے، وہ خاص طور پر جو گراف کا تحفہ تھا نا،
اس کی وجہ سے یہ مسئلہ ہوا کہ وہ پاکستان کا جو سب سے بڑا پراپرٹی ٹائکون ہے اس کے جہاز پر محترمہ فرح گجر صاحبہ وہ سیٹ لے کر گئی تھی دبئی بغیر این او سی کے. میں آپ کو بتا دوں کہ کوئی بھی چیز بیرون ملک آپ بیچنے کے لیے فروخت کرنے کے لیے بیچتے ہیں، اور اگر وہ لیکن اس میں یہ بھی تو سوال ہے نا کہ جو آدمی خریدنے والا ہے اس کو، جس کے پاس اس وقت وہ گاڑی موجود ہے، اس کے پاس کوئی ثبوت ہی نہیں ہے کہ فرح گجر اس کے دفتر میں آئی، کوئی ویڈیو، کوئی تحریر، کوئی سائن، کوئی میں آپ کو سگنیچر. بتاتا ہوں ثبوت ہیں اس کے پاس. اس نے نیب کے ہینڈ اوور کر دیے ہیں. نیب کی ٹیم نے جانا تھا دبئی اس سے ایویڈنس کلیکٹ کرنے کے لیے، وہ نیب کے پاس آ چکے ہیں، ثبوت ہیں. وہ میں ثبوت بتاتا ہوں. تو وہ پراپرٹی ٹائکون کے جہاز کے اوپر گئی. اگر 10,000 روپے سے زیادہ کی چیز آپ بیچنے کے لیے بیرون ملک بھیج رہے ہیں تو کامرس سیکٹری این او سی جاری کرتا ہے. اس کے این او سی کے بغیر آپ چیز باہر نہیں لے جا سکتے. وہ سمگلنگ کہلاتی ہے، چاہے جیب میں ڈال کر بھی لے جائیں. اگر وہ 10,000 روپے سے اوپر کی مالیت ہے تو آپ کو این او سی لینا ہوگا. ہاں بیچنے کے لیے. اگر مطلب ہے کہ کوئی استعمال کی چیز ہے، وہ لاکھ روپے کی کیوں نہیں ہے، لے جا رہے ہیں پھر واپس لے آئیں گے تو وہ تو ویل اینڈ گڈ. نہیں یہ ثبوت اس اعتبار سے حوالے سے نہیں ہے نا کہ اس نے وہ ظہور صاحب کو ہی بیچی ہے. وہ بات یہ ہے کہ ظہور صاحب کے پاس کیوں کوئی ثبوت نہیں ہے کہ اگر ان کے دفتر وہ آئی ہے تو یار آج کل دور ایسا ہے کہ سب جگہ سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں، دفتر کے اندر بھی کیمرے ہوتے ہیں، پھر اور بھی دوسرے ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. سی سی ٹی وی کیمرے کی فوٹیج مل گئی ہے. فوٹیج اس طرح کی چیز ابھی تک تو سامنے نہیں آئی، نہ انہوں نے بتایا. ساری چیزیں میڈیا پر نہیں آتی. سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے وہ نیب کو مل گئی ہے، اس کو ہینڈ اوور ہو چکی ہے. وہ بینک کا ریکارڈ بھی 75 لاکھ ڈرا کیے. اچھا اس کا ریکارڈ آخری بات میں آپ سے پوچھوں. ایک بات میں بتا دوں کہ جو اس پراپرٹی ٹائکون کا گھر ہے اس کے گھر کی بھی سی سی ٹی وی فوٹیج حاصل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. دبئی کا گھر؟ جی دبئی کا. اچھا جب یہ گراف کے شو روم پر اپیئر ہوا نا تو کوڈ ہوتا ہے، اس میں کوڈ سے معلوم کر لیا تھا. انہوں نے بعد میں محمد بن سلمان کو ای میل بھجوا کر آگاہ کر دیا کہ یہ بکنے کے لیے آیا تھا، کہ آپ نے بھیجا تھا. تو جب ان کو پتا چلا، وہ ای میل ملی، تو انہوں نے انکوائری کروائی، انویسٹیگیٹ کروایا کہ یہ کیا چکر ہے. تو پتہ چلا کہ جو وزیر اعظم پاکستان کو سیٹ تحفے میں بنوا کر ٹیلر میڈ سیٹ پیش کیا گیا تھا گراف کا، وہی ہے. وہ ناراض ہوئے تھے، تعلقات اس وجہ سے خراب ہوئے تھے، پاکستان دونوں ممالک کے تعلقات ڈیمیج ہوئے. اچھا آخری بات یہ بتا دیجیے کہ میں نے ابھی کچھ دن پہلے اکبر ایس بابر کا انٹرویو کیا، غالباً 8-10 دن پہلے، اور اب میں آپ کا انٹرویو کر رہا ہوں. ان کا کیس جو ہے وہ بھی اسی طرح کا ہے. وہ جو انہوں نے منی لانڈرنگ کی ہے، یا انہوں نے ممنوع فنڈنگ استعمال کی ہے اپنی پارٹی کے لیے، غیر قانونی فنڈنگ، وہ کیس بھی آ کے ایک جگہ اٹک گیا. آپ کا کیس بھی آ کے ایک جگہ اٹک گیا. نہیں یہ کیس تو گھر نہیں اٹکا ہوا، کیونکہ اس کی تو ہیئرنگ ہے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ میں لگ گئی ہے ہیئرنگ، اور اس کو قابل سماعت قرار دے دیا گیا ہے. جب تک اس کی بات ہے تو وہ تو آپ کو خبر مل گئی ہوگی نا، میڈیا پر آ چکی ہے خبر کہ کس نے رکوایا تھا. کیونکہ الیکشن کمیشن نے یہ انسٹرکشن دی تھی اپنے ڈیسیژن میں کہ عمران خان کے اور پی ٹی آئی کے خلاف ایک ریفرنس بنا. وہ تو سر رکوایا تھا نا، ماضی کی بات ہو گئی. میں تو ابھی بھی، اب آپ نے خود اس بات سے اس وقت کو مانا ہے کہ ابھی بھی عمران خان لاڈلا ہے، تو اب بھی جو رکوایا جا رہا ہے نا، میں یہ سوال کر رہا ہوں. میں نے اکبر ایس بابر سے بھی یہ پوچھا، یہ ممنوع فنڈنگ کا کیس ہے آپ کا، کہیں آ کے رک گیا؟ اس نے کہا رک گیا. جی آپ بھی وہی بات کر رہے ہیں کہ رک تو گیا ہے. اب وہ سیشن کورٹ میں چل رہا ہے، وہاں سے کوئی نتیجہ. پھر ان کو 2 ریلیف اس کے باوجود بھی موجود ہے ان کے پاس، ایک ہائی کورٹ کا اور دوسرا سپریم کورٹ کا، وہاں ان سے ریلیف ملنے کا امکان ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر یہاں سے ڈیسیژن آ بھی گیا تو اوپر جا کے ریلیف مل جائے گا. پھر آپ کو کیا ملے گا؟ مطلب آپ سے مراد پھر اس کیس کا نتیجہ؟ نہیں میرا تو کوئی اس کو نااہل کروانا یا اس طرح سے میرا تو کوئی موٹیو نہیں. ایجنڈا نہیں، میں نے اس کو سنبھالا. میں نے ایک سٹوری پر کام کرنا تھا، وہ سٹوری کافی حد تک انفولڈ ہو چکی ہے. ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ جو رہتا ہے وہ بھی انفولڈ ہو جائے گا. اس میں بھی لگا ہوا ہوں، ہو سکتا ہے کہ 2-4 دنوں میں میں بھی کوئی بڑا انکشاف کروں. تو ہمارے تو یہیں تک ہے. لیکن جہاں تک آپ سچویشن کی بات کر رہے ہیں تو سچویشن میں یہ ہوتا ہے کہ میں تو پہلے دن سے کہتا تھا کہ فارن فنڈنگ کیس کمزور کیس ہے. میں نے ڈان نیوز پر بھی یہ کہا تھا. اس کی وجہ یہ نہیں کہ ایویڈنس نہیں ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر افینس کے اگینسٹ ایک لا اپلائی ہوتا ہے.
تو فارن فنڈنگ کیس کے اگینسٹ جو لاز اپلائی ہو رہے ہیں وہ لاز کمپیریٹیولی ویک لاز ہیں. اس میں آپ کو آج بھی بتا دوں کہ انڈیویجول کو ٹارگٹ نہیں کیا جا سکتا. اگر کوئی ٹارگٹ کرنے کا سوچ رہا ہے تو پارٹی کے بارے میں جو بھی آئے ججمنٹ آئے لیکن آپ کہہ رہے ہیں پارٹی کے خلاف آئے گا, اگر ججمنٹ آئے گا عمران خان کے خلاف نہیں آئے گا. کسی بھی انڈیویجول کے اگینسٹ اتنا بڑا فیصلہ آنے کا امکان کم ہے جتنا بڑا فیصلہ توشہ خانہ میں آ گیا. ٹھیک ہے توشہ خانہ میں نائل تو ہو گیا نا, نائل تو ہو گیا, الیکشن کمیشن کی طرف سے تو ہو گیا. جی, وہی الیکشن کمیشن نے فارن فنڈنگ میں کیوں نائل نہیں کیا سمجھے آپ, کیونکہ اس کے لاز ویک ہیں. اس میں یہ کیس دراصل اگر منی لانڈرنگ کی طرف چلا جاتا ہے تو اور بات ہے, وداؤٹ منی لانڈرنگ یہ فوجداری کیس نہیں بن رہا. ٹھیک ہے, یہ سول پروسیجر ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ رانا ابرار خالد صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین, رانا ابرار خالد کی گفتگو میں آپ کے حوالے کرتا ہوں, اس کا تجزیہ آپ کیجئے اور مجھے دیجئے اجازت. اللہ حافظ.